یہ ٹیلی فون یہ ٹیلی فون ہے بہت پرانے. یہ تو یہ بھی ریلوے میں نہیں، یہ ڈائل سسٹم جو ہوتا ریلوے کا نہیں ہے والا. یہ مختلف ڈائل سسٹم ہوتا تھا ریلوے کا. اچھا، جس سے وہ چلاتے یہ جو ایسے گھما کے اور اس سے مثلا کرنٹ پیدا ہوتا تھا. وہ مختلف اسٹیشنوں کے جو نمبر ہیں وہ اگر ایک دفعہ گھمانا ہے تو ایک اسٹیشن، دوسری دفعہ گھمانا ہے دوسرا اسٹیشن آ جاتے. ٹھیک ہے. صاحبزادہ یعقوب خان کا ٹیلی فون ہے. یہ صاحبزادہ یعقوب 1988 سے جی یوز ہوتا تھا. یہ دور تھا جب وہ وزیر خارجہ تھے تو ان کے لیے استعمال میں رہا ہے. کیا بات ہے. اور یہ ورکنگ آرڈر میں. اچھا، اگر آپ یہ ٹون سنیں ریلوے میں بوگیوں میں یہ فین جی ہوتے تھے. اور وہ بھی لیمپ بھی اسی میں. یہ بس ٹھیک ہے. شپ کا. اچھا، شپ کا یہ کیا یہ کمپاس ہے. اچھا، وہ سمت بتانے یہ سمت بتانے کے لیے ویسٹ آرن ویسٹ کمپاس ہے. اور یہ بھی تقریباً 100 سال سے اوپر کا ہی ہے. یہ پروجیکٹر 1960 کا 1960 پروجیکٹر ہے. اور یہ مینول کیلکولیٹر ہے. اچھا، 1920. مینول کیلکولیٹر یہ کرتا ہے ورکنگ؟ جی ورکنگ آرڈر میں ہے. جو پلس کریں گے پلس دے گا، مائنس کریں گے مائنس دے گا. کریں کوئی جی اب فرض کیا ہم نے اس کو پلس کرنا ہے. ٹھیک. یہ اس کے ذریعے ہم مینول لے کر آئیں گے. ٹھیک ہے. یہ ہم نے 220 کر دیا، 22 کر دیا. ٹھیک ہے. اب ہمیں اس میں پلس کرنا ہے. فرق کیا تو یہ ایک دفعہ کیا ہم نے اور یہ 1 ٹرانزیکشن ہمارے پاس آ گئی. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہم نے کرنا ہے دوبارہ، ہم نے کرنا ہے یہ فرق کیا یہ مجھے تھوڑا ڈاؤٹ ہو رہا ہے. یہ ہم نے اس میں 552 ہم نے اس میں ایڈ کرنے ہیں. ایک ہی سیکنڈ. یہ اس میں ایک منٹ کہتا ہوں کہ دوبارہ میں آپ کر کے بتاتا ہوں. یہ ہم نے 122 کیا اور یہ 122 ادھر آ گیا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اب ہم نے اس میں دوبارہ ہم نے کوئی ٹھیک ہے. اب ہم جب دوبارہ اس کو کریں گے یہ آ گیا اور یہ جواب آ گیا اس کا اور 2 ٹرانزیکشن ہو گئی. 2 ٹرانزیکشن. ٹھیک ہے. تو جتنی ٹرانزیکشن ہوگی وہ ٹرانزیکشن یہاں آ جائیں گی. جتنی دفعہ ہم نے پلس کو کرنا ہے وہ پلس ہو کے آنسر یہاں آ گیا. اور یہ وسلس ہوتی تھی برٹش دور کی، یہ وہ ہیں. اور یہ پولیس کے مختلف بیجز ایک زمانے میں دیکھنا، ایک زمانے میں ڈسٹرکٹ پولیس ہوا کرتی تھی، جیسے یہ سکھر پولیس کا ہے. مختلف چیزوں کے لیے یہ بھی سکھر پولیس کا ہے، وہ بیج ہے. اور یہ دیکھ لیں مختلف لائسنس ایشو ہوتے تھے گاڑیوں کے. ٹھیک ہے.
تو یہ اس طرح ہوتے تھے حیدرآباد وہیکل. اچھا یہ لائسنس ہے؟ جی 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 جی. صحیح ہے. یہ وسل ہے؟ یہ وسلس ہیں، یہ برٹش دور کی. یہ میڈل پاکستان آرمی کے میڈلز ہیں مختلف. پاکستان آرمی سے ریلیٹڈ ہے یہ. ٹھیک. مختلف یہ مختلف ادوار ملتے رہے ہیں عہدے کے حساب سے، مطلب عہدے کے لحاظ سے بھی اور دوسرا سروس کے لحاظ سے. یہ پاکستان آرمی میں ایشو ہوتے ہیں. اسی طریقے سے اپنا یہ کس دور کے ہیں تقریباً؟ یہ مختلف دور کے. اچھا. ہاں ابھی تک جو ملنے والے ہیں پرانے دور سے لے کے ابھی تک جو بھی پاکستان بننے کے بعد ملتے رہے یہ اس دور کے پریزنٹیشنز ہیں. تو یہ میرے والد صاحب ہیں اور میرے والد صاحب کو ملنے والے یہ میڈلز ہیں سیکنڈ ورلڈ وار میں. سیکنڈ ورلڈ وار؟ جی جی جی. اور یہ فرسٹ ورلڈ وار میں جو ملے تھے مختلف فوجیوں کو ملے تھے. اور یہ تو ڈیتھ پینی ہوتی تھی جو 2 یہاں ایشیا کے لوگوں کو ملی تھی. یہ نیچے والے میں؟ یہ نیچے جو ہے سیکنڈ ورلڈ وار کے میڈلز ہیں. سیکنڈ ورلڈ وار. اور یہ نیچے سے نیچے جائیں گے یہ پھر یو ایس آرمی کے میڈلز آ جائیں گے. یہ ان کو ملے تھے؟ جی یہ میڈل یو ایس آرمی کے. یو ایس آرمی. ریاست میں مختلف لوگوں کو دیتی تھی. یہ وہ ہے. جو نواب جی جی جی. 39 یا 40 جب وہ سیکنڈ ورلڈ وار تھی ان دنوں میں جو شپس استعمال ہوئے تھے یہ ان میں لگی ہوئی گھڑیاں تھیں. تو یہ بھی آلموسٹ کافی پرانی ہے. ہاں بالکل. کافی اس ٹائم بھی کافی اچھے شیپس اور اچھی شیپ تھی. اور یہ لیکن گھڑیاں ساری مینول ہیں.